कुरान पाक के इस लफ्ज़ में आप देखें नून साकिन के बाद या है, यहाँ पर इदगाम नहीं होगा। अब यहाँ पर इदगाम क्यों नहीं होगा, इसकी वजह मैं आपको बताऊंगा आगे वीडियो में। यहाँ पर देखें वक्फ़े जायज़ है, यहाँ पर देखें जीम बना हुआ है, वक्फ़े जायज़ की अलामत है। तो यहाँ पर हमें वक्फ़ कैसे करना है, बाज़ लोग जो यहाँ पर सही से वक्फ़ नहीं कर पाते हैं, तो यहाँ पर वक्फ़ करने का तरीका मैं आपको बताऊँगा आगे वीडियो में। और दूसरा आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर देखें क़ाफ़ जो है मुतहर्रिक है, वाव साकिन है, और ये दूसरा वाव जो है मुशद्दद है, और बीच में स्वाद और सल्ले बना हुआ है, और यहाँ क़ाफ़ बना हुआ है। तो यहाँ पर हमें वक्फ़ करना है या नहीं करना है, अगर वक्फ़ करना है तो कैसे पढ़ेंगे, और अगर मिलाकर पढ़ना है तो फिर कैसे पढ़ेंगे, इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें कि यहाँ पर भी बाज़ लोग सही से वक्फ़ नहीं कर पाते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखें बीच में वक्फ़े मुतलक की अलामत है, तो बना हुआ है। तो यहाँ पर जब वक्फ़ करेंगे तो हम कैसे वक्फ़ करेंगे, इसका क्या तरीका है, और अगर मिलाकर हम पढ़ेंगे तो फिर कैसे पढ़ेंगे, ये सारी चीज़ आपको बताऊंगा आगे वीडियो में। और दूसरा आप यहाँ पर देखें कि यहाँ 3 हर्फ मुशद्दद है, तो यहाँ पर हमें कैसे पढ़ना है। बाज़ लोग जो है इसको भी सही से नहीं पढ़ पाते हैं, तो इसको पढ़ने का तरीका आपको बताऊंगा। बस आप जो है वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें आज के इस वीडियो सीख कर जाएंगे। जो हमारे रेगुलर व्यूवर्स हैं, जो हमें शुरू से देखते हुए आ रहे हैं, पढ़ते हुए आ रहे हैं, उन्हें मालूम होगा कि हम इस क्लास में किस तरह पढ़ाते हैं, क्या करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि हम शुरू से जो है पहले हमने मदनी कायदा पढ़ाया, और मदनी कायदा मुकम्मल करने के बाद में हमने अम्मा पारा लिया, 30वां पारा हमने वो पढ़ाया, उसके बाद में हमने कुरान पाक लिया, और पहले पारे से हम पढ़ते हुए आ रहे हैं, और अब हम अल्हम्दुलिल्लाह 13वां पारा पढ़ा रहे हैं, और हमारा इरादा है कि हम पूरा कुरान पाक ख़त्म करेंगे। तो जिन लोगों ने शुरू से नहीं पढ़ा है, जिन लोगों ने मदनी कायदा नहीं पढ़ा है, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि आप शुरू से पढ़ते हुए आएँ, पार्ट 1 से पढ़ते हुए आएँ, ताकि आपको कुरान पाक पढ़ना सही तरीके से आ जाए। इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़ चुके थे, ये 13वें पारे का 10वां रुकू है, और सूरह रात की आयत नंबर 31 यहाँ तक हम पढ़ चुके थे। आज हमें यहाँ से पढ़ना है, तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलक़द इस्तुहज़िय बिरुसुल। यहाँ पर देखें क़ाफ़ हुरूफ़ मुश्तालिया है, तो इसको मोटा पढ़ेंगे। वलक़दिस, ये दाल को सीन से मिला देंगे, बीच में जो आपको खाली अलिफ दिख रहा है, इस अलिफ को हम नहीं पढ़ेंगे, दाल को सीन से मिला कर पढ़ेंगे। वलक़दिस्तुहज़िया, ज़िया, इसको ज़िया नहीं पढ़ेंगे, या, ये जो या है इस या को भी नहीं पढ़ेंगे, इस हमज़ा को पढ़ेंगे। वलक़दिस्तुहज़िया बिरुसुल। इस तरह से आपको यहाँ से पढ़ना पड़ जाए तो इस अलिफ पर आप क्या लगाएंगे, इस अलिफ पर आप लगाएंगे पेश, क्योंकि यहाँ देखेंगे तीसरे हर्फ पर पेश है, तो इसको पढ़ेंगे उस्तुहज़िया, उस्तुहज़िया, इस तरह से हम इसको पढ़ेंगे। उस्तुहज़िया बिरुसुलिम मिन क़ब्लिका फ़अम्लैतु लिल्लज़ीना कफ़रू सुम्मा अख़ज़्तुहुम। यहाँ पर देखें मीम में गुन्ना करेंगे, सुम्मा अख़ज़्तुहुम, ये ख़ा हुरूफ़ मुश्तालिया मोटा करेंगे, दाल को नरमी से, अख़ज़्तुहुम, और यहाँ क़ाफ़ और फ़ा बना हुआ है, तो यहाँ पर हम वक्फ़ करेंगे अख़ज़्तुहुम। फ़कैफ़ कान इक़ाब, यहाँ पर देखें हमने वक्फ़ किया, क्योंकि यहाँ पर आयत मुकम्मल हो रही है। जब यहाँ पर हम रुकेंगे तो यहाँ पर मद्दे आरिज़ का कायदा लगेगा, क्योंकि आप यहाँ पर देखें अलिफ साकिन, अलिफ से पहले ज़बर है, तो ये अलिफ मद्दा, और अलिफ मद्दा के बाद बा पर आर्ज़ी सुकून आ रहा है रुकने की वजह से, तो यहाँ पर मद्दे आरिज़ का कायदा लगेगा। इक़ाब, इस तरह खींच कर रुकेंगे। अफ़मन हुवा क़ाइमुन अला कुल्ली नफ्स, यहाँ पर देखें क़ा, ये क़ाफ़ हुरूफ़ मुश्तालिया है, ये जो मद है मद मुत्तसिल है, यहाँ तनवीन के बाद आइन है हुरूफ़ हलक़ी, तो यहाँ पर इज़हार का करेंगे। क़ाइमुन अला कुल्ली नफ्सिम बिमा कसबत, यहाँ देखें तनवीन के बाद हरफ़ बा है, तो यहाँ पर इक़लाब का कायदा लगेगा। अब ये इज़हार क्या है, इक़लाब क्या है, जो लोग नए होंगे उन लोग को शायद पता ना चल रहा हो, लेकिन जो पुराने लोग हैं जो शुरू से पढ़ते हुए आ रहे हैं उन्हें मालूम होगा। तो अगर आप लोग ये सब जानना चाहते हैं तो आप मदनी कायदा पहले पढ़ लें। कुल्ली नफ्सिम बिमा कसबत वजअलू लिल्लाहि शुरका, यहाँ पर देखें वक्फ़ मुतलक है, रुकेंगे तो इस हमज़ा को साकिन करेंगे, और जो हमज़ा साकिना होगा तो इसमें झटका होगा, शुरका, इस तरह से। कुल सम्मूहुम अम तुनब्बिऊनहु बिमा ला यअलमु फिल अर्दि अम बिग़ाइबिन
ظاہر، یہاں پر آپ دیکھیں میم ساکن ہے، میم ساکن کے بعد حرف با ہے، تو یہاں پر کیا ہوگا؟ اخفاء شفوی، یعنی یہاں پر ہم غنہ کریں گے، ام بظاہر، ام بظاہر من القول، یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد میم، یہاں پر ادغام، یہاں اور یہاں پر جب ہم رکیں گے تو یہاں پر مد لین عارض قاعدہ لگے گا، کیونکہ یہاں پر دیکھیں واو لین ہے، اور واو لین کے بعد یہاں پر جب رکیں گے تو یہ لام ساکن ہوگا، یعنی عارضی سکون آئے گا، تو یہاں پر مد لین عارض ہوگا، یعنی کھینچ کر رکیں گے ہم یہاں پر۔ بل زین للذین کفروا مکرهم وصدوا عن السبیل وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ، یہاں پر دیکھیں ادغام، وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ، یہاں پر اس میں جلالت سے پہلے زیر ہے تو اس کو ہم باریک پڑھیں گے، اور یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد ہا ہے، یہاں پر اظہار کریں گے، یعنی یہاں غنہ نہیں کریں گے۔ لَهُمْ عَذَابٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، یہاں پر آپ دیکھیں یہ جو کھڑا زبر ہے یہ سیاہ کے اوپر ہے، یہ واو جو ہے اس واو کو یہاں نہیں پڑھیں گے، اس کو پڑھیں گے فی الحیات الدنیا، اور یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد یا ہے، یہاں پر تو ادغام ہونا چاہیے مگر یہاں پر ادغام نہیں ہوگا۔ اب ادغام کیوں نہیں ہوگا؟ اس لیے نہیں ہوگا کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف یرملون ایک ہی کلمے میں، یعنی یہ دنیا ایک ہی کلمہ ہے، تو یہ ایک ہی کلمے میں آنے کی وجہ سے یہاں پر ادغام نہیں کریں گے، بلکہ یہاں پر اظہار مطلق کا قاعدہ لگائیں گے۔ یہاں پر نون ساکن کو پڑھیں گے، یعنی اس نون ساکن کی آواز آئے گی، اس کو دنیا پڑھیں گے۔ یہاں پر اگر ادغام کرتے تو کیسے پڑھتے؟ دنیا، دنیا، تو یہ دنیا صحیح نہیں ہے، اس کو ہم دنیا پڑھیں گے، دنیا، اس نون ساکن کی آواز ظاہر ہوگی۔ الدنیا ولعذاب الآخرۃ اشق، یہاں پر جب ہم وقف کریں گے تو اس کو پڑھیں گے اشق، اس طرح سے ہم یہاں پر وقف کریں گے، اس پہ جو پیش ہے اس کو ہم ساکن کر دیں گے، لیکن جو یہ تشدید ہے ہم اس کو باقی رکھیں گے، اور یہ حروف مستعلیہ ہے اور حروف قلقلہ بھی ہے، تو جب ہم یہاں ساکن کریں گے تو جب قاف ساکن ہوگا تو اس میں قلقلہ بھی ہوگا، جیسے اشق، اشق، اس طرح سے ہم یہاں وقف کریں گے۔ وَمَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مِن وَاقٍ، یہاں پر دیکھیں میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے تو یہاں پر ادغام شفوی ہوگا، یعنی یہاں پر بھی غنہ ہوگا۔ یہاں اس میں جلالت سے پہلے زبر ہے تو اس کو ہم موٹا پڑھیں گے، من اللہ، اس الف لام کو نہیں پڑھیں گے، من اللہ پڑھیں گے اس کو، اور یہاں نون ساکن کے بعد واو ہے تو یہاں پر ادغام کریں گے، جیسے میم نون واو زیر میوں، اس طرح ناک میں آواز جائے گی، واق، یہاں پر بھی مد عارض ہوگا، رکیں گے ہم وقف کریں گے تو۔ مثل الجنة التي وعد المتقون، دیکھیں وہ بعض لوگ کیا پڑھتے ہیں او، واو پیش او، دیکھیں واو پیش او نہیں پڑھنا ہے، اس کو پڑھنا ہے واو پیش وو، حمزہ پیش او، یہ ہے حمزہ کی آواز ہوتی ہے او اور واو کی آواز ہوتی ہے وو، دونوں میں فرق ہے، تو بعض لوگ کیا پڑھتے ہیں اُعِدَ المتقون، اُعِدَ، تو یہ او نہیں ہے، یہ وو ہے، وُعِی، یہ عین ہے، وُعِدَ، واو پیش وو، عین زیر عی، وُعِی، دال لام زبر دل، وُعِدَ المتقون، یہ صحیح طریقہ ہے۔ تجری من تحتها الانہار، دیکھیے یہاں پر غنہ کریں گے، یہاں ہا ہے یہاں ہا ہے، دونوں میں ہمیں فرق کرنا ہے، تحتها الانہار، اکلها دائم وظلها، یہاں پر دیکھیں جو مد ہے مد متصل ہے، الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں، یہاں تنوین کے بعد واو، یہاں پر ادغام، اور یہاں پر دیکھیں ظا ہے، یہاں زا نہیں ہے نہ جیم ہے، بعض لوگ پڑھتے ہیں ذلھا یا بعض لوگ پڑھتے ہیں جلھا، یہ دونوں غلط ہے، آپ کو اس کو نرمی سے ادا کرنا ہے، ذلھا۔ تلک عقبی الذین اتقوا، یہاں پر دیکھیں صلح قاف، یہاں پر آپ وقف کر سکتے ہیں، آپ یہاں پر وقف کریں گے تو پڑھیں گے عقبی الذین اتقوا، اگر آپ یہاں ملا کر پڑھنا چاہتے ہیں تو ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں، جب ملائیں گے تو یہ واو اس واو میں داخل ہو جائے گا، اب یہاں پر دیکھیں یہ خالی الف ہے، اگر آپ کو یہاں سے پڑھنا پڑ جائے تو اس الف پر آپ لگائیں گے زیر، یہ قاف تیسرا حرف ہے، تیسرے حرف پر کیا ہے زبر، تو اس کو پڑھیں گے اتقوا،
جیسے حمزہ تا زیر ات، تا زبر تا اتا، قاف واو واو زبر قو اتقو، واو زبر وا اتقوا، تلک عقبى الذین اتقوا وعقبى الکافرین النار. ملائیں گے تو ایسے پڑھیں گے، رکیں گے تو اتقوا. والذین آتیناہم الکتاب یفرحون، الکتاب یفرحون بما انزل الیک ومن الاحزاب. دیکھیں اس الف پر میں نے کیا لگایا؟ زبر، کیونکہ خالی الف کے بعد جب بھی لام آئے تو اس پر آپ زبر لگائیں. الکتابہ اس طرح سے آپ پڑھیں. اور یہاں دیکھیں احزاب، یہ حمزہ ہے اور یہ حا ہے، حمزہ حا زبر احزاب، اس طرح پڑھیں آپ. وَمِنَ الْأَحْزَابِ مَن يُنْكِرُ بَعْضَهُ. دیکھیں یہاں پر یہاں پر ادغام ہوگا، یہاں پر اخفا ہوگا. قُلْ إِنَّمَا أُمِرْتُ أَنْ أَعْبُدَ اللَّهَ. دیکھیں حمزہ عین زبر اعبد اللہ، اعبد اللہ ولا اشرک بہ الیہ ادعو والیہ مآب وکذالک انزلناہ حکما عربیا. دیکھیں یہاں پر جب وقف کریں گے ہم تو کیسے کریں گے؟ حکما عربیا، عربیا، یا مشدد ہے، بیا، اور مشدد حرف کو 2 بار پڑھا جاتا ہے. عربیا ایسے پڑھیں آپ، اور 2 زبر پر جب وقف کریں تو اسے الف سے بدلیں. اور اگر آپ یہاں ملا کر پڑھنا چاہیں تو پھر کیا ہو، کیسے پڑھیں گے؟ پھر تنوین کے بعد دیکھیں یہاں واو ہے، پھر یہاں پر ہم ادغام کا قاعدہ لگائیں گے. جیسے حکمن عربیوں، عربیوں اس طرح پڑھیں گے. جیسے عین زبر را زبر را، عرا با یا زیر بی، عربی، یا واو 2 زبر یوں، عربیوں. وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ. اس طرح پڑھیں گے، ملائیں گے تو، رکیں گے تو عربیہ اور ملائیں گے تو عربیوں، اس طرح سے. اب یہاں پر دیکھیں خالی الف ہے، یہاں سے ہم پڑھیں گے تو اس پر ہم لگائیں گے زیر. اتبعت اهواءهم بعدما، یہاں میم ساکن کے بعد با ہے تو یہاں پر اخفا کریں گے. بعدما جاءک من العلم. یہاں پر دیکھیں ہماری سانس ٹوٹ گئی تو ہم نے کیا پڑھا؟ من العلم. لیکن لا پر رکا نہیں جاتا ہے. اگر آپ رک جاتے ہیں کسی وجہ سے، یعنی آپ کی سانس ٹوٹ جاتی ہے یا آپ یہاں وقف کر لیتے ہیں تو آپ کو اعادہ کرنا پڑے گا. اعادہ مطلب پیچھے سے ملا کر پڑھنا پڑے گا. جاءک من العلم ما لک من اللہ من ولی ولا. دیکھیں ہم نے کیسے پڑھا؟ میوں، میم نون واو زیر میوں، واو زبر وا میوں وا، لام یا زیر لی میوں ولی، یا واو 2 زیر یوں میوں ولی یوں. اس طرح پڑھیں گے. یہاں پر بھی ادغام ہوگا، یہاں پر بھی ادغام ہوگا. من اللہ من ولی ولا واق. تو اس طرح سے ہم پڑھیں گے. صدق اللہ العظیم. یہ ہمارا جو ہے 11واں رکوع الحمدللہ مکمل ہو گیا. آج ہم یہیں تک پڑھیں گے، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے پڑھیے. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.